لیکن ہم نے یہ کہا کہ آپ ہندوستان آئے تو جا کر آپ کو احساس ہوگا ہم لوگ کیسے کام کرتے ہیں کیا کرتے ہیں. اور سچی بات یہ ہے, میں کل بھی کہہ رہا تھا اور میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں اور ماشاء اللہ ہمارے مولانا کو دیکھے آ گئے ہیں کہ وہاں جانے کے بعد یہ احساس ہوا اور شدت سے احساس ہوا کہ جس طرح سے ہم لوگ کام کر رہے ہیں, ہمارا قابل کام کر رہے ہیں, انہوں نے ہمیں انگلی پکڑ کے مدرسے میں وظیفہ دے کر کے دو وقت کا کھانا کھلا کے آج اس لائق بنا کے آج بھی پہنچے ہوئے ہیں, بڑی بڑی کہہ لیجیے کہ کام کازوں میں شرکت ہو رہی ہے الحمد للہ. اسی موقع سے آج تنظیم کی فتویٰ بین الاقوامی اور تنظیم کے نام پہ ایک سیمینار رکھا گیا تھا, چار دن کا سیمینار تھا اور اس سیمینار کے اندر 73 ملکوں سے علماء کرام اور مفتیان نے اعلان شرکت کی تھی. پاکستان سے بھی آئے تھے مفتی رفیع عثمانی صاحب, وہاں کے مفتی اعظم مانے جاتے ہیں مفتی تقی عثمانی صاحب, بڑے بھائی. اللہ کا کرم ہوا کہ مجھے ان کے ساتھ بیٹھنے کا موقع ملا. پہلی سر میں مجھے بھی جگہ دی گئی ایک ہندوستانی مفتی کے ناطے, سر کچھ وہاں پہ دیکھا سمجھا بھالا. تو وہاں بھی احساس ہوا کہ ابھی باہر ملکوں میں کیا جن کا بیٹا یعنی کہ جن کا باپ کہہ لیجیے اچھی پوزیشن میں فرش ورش کر سکتا ہے اسی کا باپ بچہ پڑھ سکتا ہے, انہیں غریب کا بچہ کیا ہے اگر باپ اس کا ماڈل مکینک ہے تو بیٹا ماڈل مکینک بنتا ہے اس کا. لیکن ہمارے یہاں تو الحمد للہ ایسا نہیں ہے. اگر ایک ماڈل مکینک کا بیٹا آپ لوگ خاموش رہتا ہے سر کیا چیز بنتا ہے, ہمارے یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ اگر کسی ماڈل مکینک کا بیٹا ہے اور اس نے لا کے مدرسے میں ڈال دیا اور محترم صاحب کی اساتذہ کی نگرانی اچھی رہی, ان کے ساتھ شفقت کا معاملہ رہا, تو پھر وہ بچہ حافظ بنتا ہے, آگے قاری بنتا ہے, عربی درجات میں جاتا ہے اور ہوتے ہوتے وہ داؤن دیوم کو مجھے مان لیجیے یا ندوہ چلا جائے مزارون کو ہو جائے, وہ پھر وہاں سے ماشاء اللہ وہ حصہ کر لیتے ہیں. حصہ کرنے کے بعد کسی بڑے ادارے میں جا کر کے ان کو حدیث یا تفسیر پڑھانے کا موقع ملتا ہے, 10-5 سال پڑھانے کے بعد وہ پبلک میں کھل کر کے آتے ہیں اور پھر پبلک بھی ماشاء اللہ کبھی پروگرام میں بلاتی ہے, کبھی ان سے دعاؤں کے لیے کہتی ہے, تو پھر تحائف کا معاملہ ہوتا ہے. تو پھر اس کی زندگی ایسی بدل جاتی ہے ماشاء اللہ کہ پھر دنیا اس کو حسد کی نظر دے گی. پھر تو کہتے ہیں بھائی مولوی صاحب تھوڑا لمبا مارنا دے وہ حالات اس کا ایسا تھا آج کل ایسے ہو گئی. وہ دراصل طرف ہوتا ہے حدیث میں ہے نا کہ جب میں کسی بندے سے محبت کرتا ہوں تو میں فرشتوں میں اعلان کر دیتا ہوں کہ میں اس بندے سے محبت کرتا ہوں تم بھی اس سے محبت کرو. اور حضرت ابراہیم کو ملائکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ دیکھو میں اس بندے سے محبت کرتا ہوں تم سب بھی محبت کرو اور وہ زمین